बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम आपसे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का किस्सा शेयर करेंगे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम कौन थे? उन्होंने अपनी कौम को कौन सी बुराई से रोकने की कोशिश की और अल्लाह ने उस कौम पर क्यों अपना अजाब नाजिल फरमाया। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दावत पर ईमान लाना और हिजरत करना फरमान इलाही है। बस लूत इब्राहीम पर ईमान ले आए। सूरह अनकबूत आयत नंबर 26। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब कौम को तौहीद की दावत पेश की तो ख़ानदान के अफराद समेत पूरी कौम आपके मुखालिफ हो गई और आप अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ साजिशें करने लगी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दावत तौहीद पर आप अलैहिस्सलाम की ज़ौजा मोहतरमा हज़रत सारा अलैहिस्सलाम और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम जो कि आपके भतीजे थे ईमान लाए। अल्लाह ताला की इजाज़त से आप अलैहिस्सलाम ने अपने ख़ानदान और कौम को छोड़कर मुल्क शाम की तरफ हिजरत की। उस वक्त आप अलैहिस्सलाम की बीवी हज़रत सारा और आप अलैहिस्सलाम के भतीजे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम आपके साथ थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हिजरत करके शाम की सरजमीन में क़याम किया। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम को दावत व तबलीग। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को अल्लाह अज़्ज़वजल ने सदूम, अमोरिया और आसपास की दीगर बस्तियों के लिए नबी बनाकर भेजा। आप अलैहिस्सलाम जब सदूम शहर पहुंचे तो देखा कि वहां के लोग शिर्क और आखिरत के इनकार के साथ साथ दीगर बहुत सी बुराइयों में मुब्तला थे। वो मुसाफिरों से लूट मार करते, राह चलने वालों पर पत्थर मारते और आपस में मेंढे और मुर्गे लड़ाते थे। लोगों ने उनसे तंग आकर उनकी बस्तियों के पास से गुजरना छोड़ दिया था। उनमें एक बहुत ही कबीह बुराई यानी मर्दों से जिनसी तस्कीन पाई जाती थी। ये एक ऐसी बेहयाई थी जिसका इर्तिकाब इस कौम से पहले किसी ने नहीं किया था। ये कौम अपनी इस बदकिरदारी को ऐब समझने के बजाय फख्र के तौर पर जिक्र करती थी। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बड़े नरम लहजे में बेहयाई और हराम कामों के इर्तिकाब पर गुज़िश्ता कौम को मिलने वाली सजाएं बताते हुए शराफत और पाक दामन जिंदगी गुजारने की तालीम दी और उन्हें बताया कि ऐ मेरी कौम, तुम अपने आप को इंसानियत के मयार से नीचे गिरा चुके हो। हैवानी शहवत ने तुम्हारी अक्लों पर पर्दा डाल दिया है। तुम उन औरतों को छोड़कर जिन्हें अल्लाह ने तुम पर सुकून के लिए पैदा किया है, मर्दों से बदफैली का इर्तिकाब करते हो। तुम हदूद को तजावज़ कर चुके हो। अब भी तुम्हारे पास वक्त है। तुम जुराइम और बुराइयों को छोड़कर अल्लाह सुब्हाना ताला के फरमाबरदार बंदे बनकर जिंदगी गुजारो। इसी में तुम सबकी भलाई है। फरमाने इलाही है जब उन्हें उनके भाई लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या तुम यानी अल्लाह के अजाब का खौफ नहीं रखते हो? यकीनन मैं तुम्हारे लिए अमानतदार रसूल हूँ, लिहाजा तुम अल्लाह से डरो और मेरी इताअत करो। और मैं इस यानी तबलीग पर तुमसे कोई अजर नहीं मांगता। मेरा अजर तो सिर्फ रब्बुल आलमीन की जिम्मा है। क्या तुम यानी जिनसी तस्कीन के लिए दुनिया वालों में से मर्दों के पास जाते हो और तुम अपनी वो बीवियां छोड़ देते हो जो तुम्हारे रब ने तुम्हारे लिए पैदा की हैं? बल्कि तुम लोग तो हद से ही गुजर चुके हो। सूरह शोरा आयत नंबर 161 था 164। नंबर 2। और यानी हमने लूत को पैगंबर बनाकर भेजा तो उन्होंने अपनी कौम से कहा, क्या तुम ऐसी बेहयाई का काम करते हो जो तुमसे पहले दुनिया में किसी ने भी नहीं किया? तुम जिनसी ख्वाहिश पूरी करने के लिए औरतों को छोड़कर मर्दों के पास जाते हो, बल्कि तुम तो यानी बिल्कुल ही इंसानियत की हद से गुजर जाने वाले हो। सूरह आराफ आयत नंबर 80 ता 81। नंबर 3। और लूत अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम से फरमाया, तुम बेहयाई का इर्तिकाब कर रहे हो
جو تم سے پہلے دنیا میں کسی نے نہیں کی۔ کیا تم یعنی جنسی تسکین کے لیے مردوں کے پاس جاتے ہو، مسافروں کو لوٹتے ہو اور اپنی مجالس میں بے حیائی کا کام کرتے ہو؟ قوم لوط کا حضرت لوط علیہ السلام کے ساتھ سلوک۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو خوب واضح نصیحت کی اور انہیں اللہ کی نافرمانی کرنے پر عذاب الہی کا خوف دلایا، لیکن انہوں نے واضح نصیحت کو قبول کرنے کے بجائے حضرت لوط علیہ السلام کو جھٹلایا اور کہا کہ آپ پاک دامن رہنا چاہتے ہیں تو ہمارے علاقے سے نکل جائیں، جس عذاب سے آپ ہمیں ڈرا رہے ہیں وہ بھی لے آئیں، پھر بھی ہم اپنی اس حرکت پر باز نہیں آئیں گے۔ فرمان الہی ہے، قوم لوط نے بھی رسولوں کو جھٹلایا۔ سورہ شعراء آیت نمبر 160۔ نمبر 2، قوم لوط نے کہا، اے لوط، اگر تم اس یعنی تبلیغ سے باز نہ آئے تو تمہیں جلا وطن کر دیا جائے گا۔ سورہ شعراء آیت نمبر 167۔ نمبر 3، ان یعنی کہ لوط علیہ السلام کی قوم کا جواب بس یہی تھا کہ وہ کہنے لگے، ان لوگوں یعنی لوط علیہ السلام اور ان پر ایمان لانے والوں کو اپنی بستی سے نکال دو، یہ لوگ بڑے پاک صاف بنتے ہیں۔ سورہ آراف آیت نمبر 82۔ نمبر 4، بس ان کی قوم کا یہی جواب تھا کہ انہوں نے کہا، اگر تم سچے ہو تو ہم پر اللہ کا عذاب لے آؤ۔ سورہ عنکبوت آیت نمبر 29۔ حضرت لوط علیہ السلام کی اللہ کے حضور دعا۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو بڑے نرم لہجے میں واضح نصیحت کی، لیکن چند لوگوں کے علاوہ کسی نے نصیحت نہ حاصل کی، تو حضرت لوط علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی اور قوم کو مختلف تکالیف پہنچانے کے علاوہ عذاب کا مطالبہ بھی کر دیا۔ حضرت لوط علیہ السلام اور مومنین کی عذاب الہی سے قبل ہجرت۔ عذاب الہی کی آمد سے پہلے ہی حضرت لوط علیہ السلام اپنے خاندان اور مومنین کو لے کر رات ہی رات میں سدوم سے ہجرت کر گئے۔ آپ علیہ السلام کی بیوی نے آپ علیہ السلام کے ساتھ چلنے سے انکار کر دیا۔ آخر کار جب رات کا آخری حصہ آیا، اللہ نے آپ علیہ السلام سے کیے ہوئے وعدے کے مطابق ایک زوردار چیخ بھیجی جس نے قوم لوط کے دل دہلا کر رکھ دیے۔ فرشتوں نے انہیں زمین سے اٹھا کر آسمان کی طرف بلند کیا اور پلٹا کر دوبارہ زمین کی طرف پھینک دیا، پھر ان پر نشان زدہ مخصوص پتھروں کی بارش برسائی جس سے وہ تباہ و برباد ہو گئے۔ اس واقعے کو اللہ تعالیٰ نے بعد میں آنے والوں کے لیے عبرت بنا دیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور جب رات کا کچھ حصہ باقی رہ جائے تو آپ اپنے خاندان یعنی ایمان والوں کو لے کر یہاں سے نکل جائیے، اور آپ ان یعنی اپنے خاندان کے پیچھے چلیے، اور تم سب لوگوں میں سے یہاں کوئی بھی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے، اور جہاں جانے کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے وہاں چلے جائیے۔ ہم نے اسے یعنی لوط علیہ السلام کو اپنا یہ فیصلہ سنا دیا کہ صبح ہوتے ہی ان مجرموں کی جڑ کاٹ دی جائے گی۔ سورہ ہجر آیت نمبر 65 تا 66۔ نمبر 2، فرشتوں نے یعنی آپ کو پریشان دیکھ کر کہا، اے لوط، بے شک ہم آپ کے رب کے فرشتے ہیں، یہ لوگ ہرگز آپ پر ہاتھ نہیں ڈال سکتے، بس آپ اپنے گھر والوں یعنی مومنین کو لے کر اپنی بستی سے رات گئے نکل جائیں۔ آپ میں سے کوئی بھی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے سوائے آپ کی بیوی کے، اس لیے کہ اسے بھی وہی یعنی عذاب پہنچنے والا ہے جو ان سب کو پہنچے گا۔ یقیناً ان کے عذاب کا مقررہ وقت صبح ہے، کیا صبح بالکل قریب نہیں؟ پھر جب ہمارا حکم یعنی عذاب آ پہنچا تو ہم نے اس بستی کو الٹ کر اس کے اوپر کا حصہ نیچے کر دیا اور ان پر تہ بتہ کنکر پتھر برسائے، یعنی جن میں سے ہر پتھر پر تمہارے رب کی طرف سے نشان لگے ہوئے تھے،
اور وہ یعنی بستی ان ظالموں یعنی کہ قریش مکہ سے کچھ بھی دور نہیں ہے۔ سورہ ہود آیت نمبر 81 تا 83۔ نمبر 3، آخر کار جب ہم نے انہیں اور ان کے تمام اہل عیال کو نجات عطا فرمائی سوائے اس بڑھیا یعنی لوط علیہ السلام کی بیوی کے جو پیچھے رہنے والوں میں سے تھی، اور باقی تمام لوگوں کو ہم نے ہلاک کر دیا اور ہم نے ان پر یعنی پتھروں کی بارش برسائی، بس بڑی ہی بری بارش تھی جو ان ڈرائے گئے لوگوں پر برسی۔ بے شک اس میں عبرت بھی ہے، لیکن ان میں سے اکثر لوگ ایمان والے نہیں تھے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور اسی یعنی اللہ نے قوم لوط کی بستیوں کو الٹ کر زمین پر دے مارا، پھر ان بستیوں کو اس یعنی پتھروں کی بارش نے ڈھانپ لیا۔ سورہ نجم آیت نمبر 53 تا 54۔ نمبر 6، پھر ہم نے انہیں یعنی لوط علیہ السلام اور ان کے گھر والوں کو بچا لیا سوائے ان کی بیوی کے، وہ پیچھے رہنے یعنی ہلاک ہونے والوں میں سے رہی، اور ہم نے ان پر خصوصی یعنی پتھروں کی بارش برسائی۔ بس آپ دیکھ لیجئے یعنی ان مجرموں کا انجام کیسا ہوا۔ سورہ اعراف آیت نمبر 83 تا 84۔